یہ کہتی ہیں اگر چار رکعت پڑھنے کے بعد پانچویں کے لیے غلطی سے کھڑے ہو گئے اور سورہ فاتحہ میں یاد آیا تو کیا کریں؟ تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے یاد آیا آپ فوراً بیٹھ جائیں اور آخر میں سجدہ صحف کر لیں، نماز مکمل ہو جائے گی۔